اسلامی پینٹنگ نمائش کا ہوا آغاز۔ شہر حیدرآباد کے علاقے سعید آباد میں واقع مدرسہ جامعۃ البنات کے زیر اہتمام اسلامی پینٹنگ نمائش کا آغاز ہوا۔ اس نمائش کا افتتاح مدرسے کے صدر مولانا عبدالعلیم سلائی نے کیا اور پینٹنگ میں حصہ لینے والی بچیوں کی انہوں نے ہمت افزائی کی۔ نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم۔ یہ نمائش لگانے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کی بھی ذہن سازی ہو اور اس کے ذریعے سے عام پبلک کو ہم ایک فکر دے سکیں، ایک سوچ دے سکیں جو دیگر مسئلے اور مسئلاتوں سے خالی ہو، اور یہ تعلیمی حرج ہو رہا ہے اس کی ہمیں فکر ہے۔ ورنہ بہت سے لوگوں نے یہ کہا کہ نمائش مدرسے کے باہر کہیں لگائی جائے تو زیادہ عام پبلک کو فائدہ ہوگا، لیکن وہ کام ہمارے بس سے باہر ہے۔ ایک مختصر سی جگہ میں ہم نے انتظام کیا ہے، بہر صورت ہم عوام کا اور شائقین کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ بہت لوگوں نے پسند کیا اور بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں اور شوق کا اظہار کر رہے ہیں۔